अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आपका सवाल है, चंदा लेकर जो मसाजिद मदारिस बनाने का रिवाज है पाकिस्तान में, इसके बारे में रहनुमाई करें, इस्लाम इसकी इजाज़त देता है? तो मेरे भाई कहाँ से आएगा फिर? अगर इस तरह नहीं होगा तो फिर कहाँ से होगा? इसका मुतबादिल क्या होगा? दूसरी बात ये कि आपने पूछा ये रिवाज है, ये रिवाज नहीं है, ये सुन्नत है। इस्लाम इसकी इजाज़त देता है, इस्लाम ने इसका बाकायदा प्रैक्टिकल किया है, इस्लाम ने इसका बाकायदा प्रैक्टिकल किया है। और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब मदीना तय्यबा आते हैं, मस्जिद बनाई है कि नहीं बनाई? मस्जिद नबवी मदीना पहुंचकर, मदीना शहर में नबी अलैहिस्सलाम ने मस्जिद बनाई। और मस्जिद के हवाले से, मस्जिद नबवी के हवाले से दो बातें हैं। एक तो ये कि अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जो है वो पैसा दिया और मस्जिद नबवी के लिए ज़मीन खरीदी गई। चंदा हुआ कि ना हुआ? हो गया। दूसरा ये है कि जिन दो यतीम बच्चों की ये ज़मीन थी, उन्होंने फी सबीलिल्लाह इसे मस्जिद नबवी के लिए वक्फ कर दिया। और एक आम बयान करने वाले बयान कर देते हैं कि हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मस्जिद नबवी के लिए ज़मीन खरीद कर दी। तो मस्जिद नबवी की ज़मीन हज़रत अबू बकर ने खरीदी या दो यतीम बच्चों ने फी सबीलिल्लाह छोड़ दी? कोई सी भी दो में से बात हो, चंदा है कि नहीं है? मस्जिद का मुतवल्ली कौन था? मस्जिद का इमाम कौन था? मस्जिद के साथ हुजरों में घर किसका था? हैं? मस्जिद के इमाम का था ना, जिसका नाम था हजरत मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम। तो इमाम साहब ने अपने पैसों से मस्जिद बनाई थी? क्या ख्याल है? नहीं बनाई थी ना। तो लोगों ने चंदा दिया फी सबीलिल्लाह, आप जमीन के लिए, मस्जिद के लिए जमीन दें, ये आपका क्या होगा? चंदा होगा ना। कि ना कोई आप कोई तिजारती बिल्डिंग खड़ी कर रहे हैं कि यहां से जो महाना फायदा आएगा, पैसे आएंगे, वो हम आपको देंगे। तो इस्लाम में पहली मस्जिद बन रही है और वो चंदे पर बन रही है। मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंदे पर बनी। अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने माल दिया, या जिन दो यतीम बच्चों की ये जमीन थी, उन्होंने फी सबीलिल्लाह बतौर चंदा मस्जिद नबवी की जमीन वक्फ कर दी। तो अब चंदा आया कि ना आया? अब रह गया मदारिस और चंदा। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मस्जिद में आज भी आप जाएं, सुभान अल्लाह, आप देखेंगे बाबे बिलाल की तरफ से या पीछे की तरफ से तो वो चबूतरा बना हुआ है जिस पर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मदरसा के तालिबिन पढ़ते रहते बैठते थे। और मस्जिद नबवी में इन पढ़ने वाले तालिब इल्मों के लिए सहाबाए किराम चंदे की खजूर लाते थे। क्या ख्याल है? लाते थे। इसी तरह नबी अलैहिस्सलाम को तोहफे तहाइफ दिए जाते तो आप खुद भी खाते, अपने मदारिस के गरीब तलबा को भी दिया करते थे। तो चंदा तो डे वन से है। ये तो हो गया मस्जिद और मदरसे का चंदा। हाँ जी। और बाकी सुभान अल्लाह, जिहाद के मैदान में तो सारा काम ही चंदों का है। हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जिहाद फी सबीलिल्लाह के लिए 20 मरतबा सैकड़ों, हजारों, लाखों, करोड़ों, खरबों का चंदा दिया। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु तो अपने घर में झाड़ू ही फेर कर लाए। और सुभान अल्लाह, हिजरत के वाक़ये में आप देखें, अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु नबी अलैहिस्सलाम के साथ हिजरत करते हैं ना? क्या ख्याल है? करते हैं तो अपने घर में जो जमा पूंजी थी वो भी साथ लेकर चल पड़ते हैं। और सीरत नगारों ने ये लिखा है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, अपने घर से अबू बकर सारी जमा पूंजी ले गया। अबू बकर के नबीना वालिद हजरत अबू कुहाफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए। उस वक्त वो मुसलमान नहीं हुए थे, फतेह मक्का के मौके पर मुसलमान हुए। तो आकर पूछते हैं कि अबू बकर अब्दुल्ला कोई घर में कुछ छोड़कर भी गया है? तो घर में तो कोई टका पैसा था ही ना, न दिरहम न दिनार, कुछ भी नहीं था। तो ये किया कि एक बर्तन में ठीकरियां रखकर ऊपर कपड़ा रखा और अबू कुहाफा का हाथ उस पर रखवाया गया। ये देखो अबू बकर घर में बहुत कुछ छोड़ गया है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो ये चंदा था कि नहीं था? अबू बकर ने अपनी जान चंदे में दी, अबू बकर ने अपना माल चंदे में दिया, अबू बकर ने अपना खानदान चंदे में दिया। तो चंदा तो है मेरे प्यारे भाई। हम उलमा और मदारिस और मसाजिद के लोग सारा दिन मस्जिद में बैठे हैं। आप सवाल करने वाले जो मेरे भाई साहब हैं, जिसने मेरा नाम लिखकर मुझसे सवाल किया, मुझे नहीं पता आप ताजिर हैं, आप काश्तकार हैं,
آپ صنعت کار ہیں، کون سا کاروبار ہے، ذریعہ معاش ہے. ہمارا حال یہ ہے، صبح سے لے کر مسجد مسجد مسجد. باہر دھوپ ہے اچھی ولی، لیکن ہم یہاں اندر بیٹھے ہیں. تو جب یہ صورتحال ہے تو یہ مسجد کہاں سے چلے گی، یہ مدرسہ کہاں سے چلے گا؟ آپ چندہ دیں گے تو آگے کو چلے گا، یا تو یہ ہو کہ مسجد کا امام حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرح دولت مند ہو. اور جب مسجد کا امام اور مسجد میں پڑھنے والا طالب علم، ہاں جی، مسجد میں پڑھنے والا طالب علم جب حضرت ابو ہریرہ ہو رضی اللہ تعالی عنہ، جو بھوک کی وجہ سے پیٹ کے بل لیٹا ہوا ہے، آنے جانے والوں سے پوچھتا ہے بھوکے کو کھانا کھلانے کا ثواب کتنا ہے. جن سے پوچھا جا رہا ہے ان کو بھی پتہ ہے ابو ہریرہ بھوکا ہے، ہاں سبحان اللہ، لیکن ان کے پاس کچھ دینے کے لیے ہو تو ابو ہریرہ کو کھلائیں. فرق اتنا ہے کہ ابو ہریرہ بھوک کی وجہ سے اٹھ نہیں سکتا، پیٹ کے بل لیٹ گیا ہے، اور یہ ابھی چل پھر رہا ہے. تو میرے پیارے بھائی، چندے دیں گے تو کام ہوگا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا للفقراء الذین احصروا فی سبیل اللہ لا یستطیعون ضربا فی الارض یحسبهم الجاہل اغنیاء من التعفف. تو آپ کا چندہ کن کے لیے؟ جو اللہ کی راہ میں روکے گئے ہیں. اور اللہ کی راہ میں روکے گئے لوگ یہ مدارس اور مساجد میں پڑھنے والے، پڑھانے والے اور بیٹھنے والے بھی ہیں. اچھا جی، مسجد کو چندے سے بنانا، ایک تو مسجد نبی بن گئی نا چندے سے. صحیح مسلم میں نبی علیہ السلام سے پوچھ لیتے ہیں مسجد اور چندہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من بنا للہ مسجدا بن اللہ لہ بیتا فی الجنہ. یہ حدیث سننے کے بعد اب آپ نے سوچنا نہیں ہے، اب آپ نے چندہ دینا ہے. آپ چندہ دیں گے، آپ کا مال ہوگا، مسجد کے مولوی اور مدرسے کے طالب علم کی جان اور زبان ہوگی، اللہ کا دین انشاءاللہ کہیں کا کہیں پہنچے گا. صحیح مسلم میں فرمایا من بنا للہ مسجدا، جو اللہ کا گھر بناتا ہے، جو مسجد تعمیر کرتا ہے، بن اللہ لہ بیتا فی الجنہ، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر بنائے گا. کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. اب مسجد کہاں سے بنے گی؟ آپ چندہ دیں گے نا. جب آپ چندہ دیں گے مسجد بن جائے گی. جب آپ اپنے پیسے سے، اپنے دیے گئے چندے سے مسجد بنائیں گے، کعبے کے رب کی قسم اللہ تعالیٰ آپ کے لیے جنت میں گھر بنائے گا. تو اس لیے بسم اللہ کیجیے اور چندہ دیجیے. اچھا، آپ نے کہا وہ درست بھی ہے، مسلم حکمران اپیل کر سکتا ہے. اب تو حکمرانوں کو فکر نہیں ہے، اب تو حکمرانوں کو اپنے علل تللوں کی فکر ہے. جب عمر بن خطاب اور عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ وہاں جیسے اللہ تعالیٰ ہمیں حکمران عطا کر دے تو پھر مولویوں کو مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. جیسے آپ دیکھیں سعودیہ وغیرہ کے اندر جا کر، یا مصر کے اندر، یا عرب کنٹریز کے اندر، وہاں مولوی کو مانگنے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے. مسجد کی الف سے لے کر یا اے ٹو زیڈ ضروریات کون پورا کر دیتا ہے؟ حکومت وقت پورا کر دیتا ہے. اور آج کا یہ جو حکمران ہیں، ان سے تو یہ توقع مشکل ہے کہ یہ مسجد کو کچھ دیں یا مولوی کو کچھ دیں. اس لیے مولوی چندہ مانگتا ہے تو اس پر پریشان نہ ہوں، فوراً چندہ دیں اور مساجد اور مدارس کا تعاون کریں. تالی ایک ہاتھ سے نہیں بجا کرتی. اب میرا یہ ایک ہاتھ ہے نا، یہ تالی نہیں بجے گی. اب تالی بجی دو ہاتھ سے بجتی ہے. مولوی کی جان، مولوی کی زبان، مولوی کی جان، مولوی کی زبان اور آپ کا مال، یہ دو ہوں گے. جب دو ہوں گے تو تالی بجے گی. آپ اپنا مال خرچ کیجئے، مولوی اپنی جان اور اپنی زبان دے گا. یوں اللہ کا دین کہیں سے کہیں تک پہنچے گا. ہاں، اگر مولوی ہے علامہ شہید رحمت اللہ علیہ کے جیسا تو پھر تو آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے. علامہ شہید رحمت اللہ علیہ لاہور کی ایک مسجد کے اندر وہ خطابت کے فرائض سر انجام دیتے ہیں، اور مسجد کے متولی صاحب نے علامہ شہید، علامہ احسان علیہ ظہیر شہید رحمت اللہ علیہ کو کپڑوں کا ایک سوٹ سلوا کر دیا. کیا کیا؟ کپڑوں کا ایک سوٹ. کہا کہ حضرت یہ میری طرف سے آپ کو گفٹ ہے. علامہ صاحب نے کہا گفٹ اور ہدیہ لینا سنت ہے، لیکن بات یہ ہے کہ میں اس ارادے سے دین کے کام میں آیا تھا کہ لوگوں سے کچھ نہیں لوں گا. اللہ نے بہت کچھ علامہ صاحب کو دے رکھا تھا. تو جب ایسا ہو تو سبحان اللہ،
جب ایسا ہو تو سبحان اللہ. لیکن اگر آپ کی مسجد کا امام ہو جناب حضرت عمر بن سلمہ رضی اللہ عنہ، آئیے صحیح بخاری میں، عمر بن سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کم عمر ہیں، اس لیے یہ صرف علامہ شہید کی مثال اپنے سامنے نہیں رکھنی، میں نے آپ کو دو مثالیں بتانے لگا ہوں. تو عمر بن سلمہ صحابی رسول ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی قوم کے لوگ انہیں مسجد کا امام بنا دیتے ہیں کیونکہ انہیں قرآن پاک باقی سب سے زیادہ یاد تھا اور اچھا یاد بھی تھا. عمر بن سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے کپڑے پھٹے ہوئے تھے تو ان کا جو سطر ہے وہ ظاہر ہو جاتا. ان کی بستی والوں نے انہیں سلوار سوٹ سلوا کر دیا، صحیح بخاری. تو اگر آپ کی مسجد کا امام علامہ احسان علیہ شہید کے جیسا ہے، کچھ بھی نہ دیں، امام آپ کو کھلائے گا، آپ اس سے مانگیں، وہ آپ کو چندے سے یا گفٹ سے آپ کا تعاون کرے گا. اور اگر آپ کی مسجد کا امام حضرت عمر بن سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے جیسا ہے تو دیر مت کیجئے، چندہ دیجئے.